प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी औरत का वाकया बताने वाले हैं जिसने अपने ही बेटे के साथ शादी कर ली। उसके बाद में उस औरत के साथ में जो हुआ उसके बारे में जानकर आप भी हैरान हो जाओगे। और साथ में हम आपको एक जिना करने वाली या एक तवाइफ औरत का तौबा का सच्चा वाकया भी बताने वाले हैं। इसीलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ख़ास है, इसे पूरा ज़रूर देखें। और आप मुसलमान हैं तो इस वीडियो को एक लाइक कर दे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। एक मर्तबा सुबह का वक्त था। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने ग़ुलाम को अपने पास में बुलाया और उससे कहा कि जाओ और जाकर देखो कि फ़लाँ मोहल्ले में फ़लाँ घर में एक मियाँ बीवी आपस में झगड़ा कर रहे हैं, उनको मेरे पास में लेकर आओ। अब आप हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शान देखें। वो ख़ुद अपने घर में बैठे हुए हैं और किसके घर में क्या चल रहा है ये सब कुछ उनको मालूम है। क्या शान थी हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की। दोस्तों, उसके बाद में वो ग़ुलाम उस घर में जाता है जहाँ पर मियाँ बीवी आपस में झगड़ा कर रहे थे। वो ग़ुलाम उनसे कहने लगा, ऐ लड़ने वालों, आपको हज़रत अली ने अपनी बारगाह में बुलाया है। उसके बाद में दोनों मियाँ बीवी हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में हाजिर होते हैं। हज़रत अली ने फरमाया कि तुम दोनों आपस में क्यों लड़ रहे हो, तुम्हारे आपस में लड़ने की वजह क्या है। ये सुनकर उस औरत के शोहर ने कहा, या हज़रत अली, बात ये है कि ये मेरी बीवी है। जब से इसके साथ में मेरा निकाह हुआ है तब से मैंने इसको छुआ तक नहीं है। जब भी मैं इसके करीब जाता हूँ तो मुझको इसमें घिन सी आती है, यानी कि एक अजीब तरह की नफ़रत सी होती है। बस फिर इसी बात को लेकर मेरे और इसके बीच में झगड़ा होना शुरू होता है। मैं आज तक कभी भी इस औरत के साथ बीवी जैसा सलूक नहीं कर पाया हूँ। जब से हम दोनों की शादी हुई है तब से हम दोनों के बीच में यही तमाशा बना हुआ है, यानी तब से हम दोनों के बीच में यही मामला बना हुआ है। बस इतना सुनना था। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ शख्स, फ़िक्र ना करो, मैं अभी तुम्हारा ये मसला हल कर देता हूँ। दोस्तों, उसके बाद में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उस शख्स की बीवी से फरमाया, ऐ औरत, मैं जो कुछ भी पूछूँ उसके बारे में तुम सच सच बताना। फिर हज़रत अली ने उससे फरमाया, क्या तुमने कभी किसी शख्स के साथ ज़िना किया था। अब वो औरत हज़रत अली की बारगाह में थी। उसको पता था कि जब हज़रत अली अपने घर में बैठकर हमारे घर के अंदर चल रहे झगड़े के बारे में जानते हैं तो क्या वो मेरे झूठ को नहीं जान पाएंगे। इसी तरह से उसने सब कुछ सच में बता दिया। जो भी सच सच था वो बताना शुरू कर दिया। हज़रत अली ने फिर पूछा, ऐ औरत, क्या तुमने कभी किसी शख्स के साथ ज़िना किया था। तो वो औरत कहने लगी, हाँ या अली। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, क्या तुझे उस शख्स से बेटा पैदा नहीं हुआ था। तो वो औरत कहने लगी, हाँ या हज़रत अली, बेटा पैदा हुआ था। फिर आपने फरमाया कि तुमने और तुम्हारी माँ ने फिर ये मशवरा नहीं किया था कि अगर ये बच्चा हमारे मुआशरे में आ गया और अगर लोग पूछने लगे कि इसका बाप कौन है तो उसको हम क्या जवाब देंगे। क्या तुम दोनों माँ बेटी ने उस बच्चे को जंगल में नहीं फेंका था। तो वो औरत कहने लगी, हाँ या हज़रत अली, ऐसा ही हुआ था। उसके बाद हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि फिर जब तुम दोनों उस बच्चे को फेंक कर वापस जाने लगी तो वहाँ पर उस वक्त एक कुत्ता आया था। वो कुत्ता उस बच्चे को खाना चाहता था, इस वजह से वो बच्चे के करीब बढ़ने लगा। ये देखकर तुम्हारी माँ ने उस कुत्ते की तरफ एक पत्थर फेंका था। पत्थर देखकर वो कुत्ता तो वहाँ से भाग गया, मगर वो पत्थर उस बच्चे के सर पर जाकर लग गया था और उसके सर से खून निकलने लगा था। तो क्या फिर तुम दोनों माँ बेटी ने उस बच्चे के सर पर पट्टी नहीं बांधी थी। उस औरत ने अपना सर झुकाते हुए कहा, हाँ या हज़रत अली, ऐसा ही हुआ था। दोस्तों, उसके बाद में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उस शख्स से कहा, ऐ शख्स, ज़रा अपने सर से ये रुमाल हटा। उसने जैसे ही अपने सर से रुमाल हटाया तो उसके माथे पर एक ज़ख़म का निशान नज़र आया, यानी कि उसके सर पर एक ज़ख़म मौजूद था। तो ये देखकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ औरत, ये तेरा शौहर नहीं है, ये तेरा वही बेटा है जिसको तूने पैदा होते ही जंगल में फेंक दिया था। बाद में तूने इस शख्स के साथ निकाह कर लिया, तूने इसके साथ शादी कर ली, मगर अल्लाह को ये मंजूर नहीं था कि एक माँ अपने बेटे के साथ इस तरह की हरकतें करे।
اسی وجہ سے اللہ نے اس پاک رشتے کو بچانے کے لیے تم دونوں کے بیچ میں ایک دیوار پیدا کر دی تاکہ تم دونوں آپس میں نہ مل پاؤ اور تم دونوں آپس میں اس طرح کی حرکت نہ کر سکو۔ اے عورت، تم دونوں میاں بیوی نہیں ہو بلکہ تم دونوں ماں بیٹے ہو، جاؤ اپنے گھر میں ایک ماں بیٹے کی طرح اپنے گھر میں رہو۔ دوستو، یہ شان تھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اسی لیے تو پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ میں علم کا شہر ہوں تو حضرت علی اس کا دروازہ ہے۔ ایسا کوئی بھی علم نہیں تھا جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس میں نہیں تھا۔ اب دوستو، آپ کو ایک طوائف جو اپنا جسم بیچنے والی زناکار عورت کی توبہ کا بھی واقعہ بتاتے ہیں، جس کو سن کر بھی آپ لوگ حیران ہو جاؤ گے۔ بنی اسرائیل میں ایک نوجوان لڑکا رہتا تھا جو بڑا ہی پرہیزگار اور نیک تھا۔ اسی علاقے میں ایک خوبصورت نوجوان لڑکی بھی تھی جو اپنا جسم بیچنے کا کام کرتی تھی، یعنی کہ وہ جسم فروشی کا کاروبار کرتی تھی۔ وہ لوگوں کے ساتھ پیسے کے بدلے میں زنا کرتی تھی۔ زنا کے پیسے لے لے کر وہ لڑکی اتنی زیادہ مالدار ہو گئی تھی کہ اس نے زنا کرنے کے لیے ایک سونے کا پلنگ بنا لیا۔ اب وہ زنا کے بدلے میں لوگوں سے بہت بڑی رقم لینے لگی اور ان کے ساتھ زنا کرنے لگی۔ ایک دن وہ پرہیزگار لڑکا کہیں پر جا رہا تھا، راستے میں وہ لڑکی اس کو مل گئی۔ اس کو دیکھ کر وہ لڑکا اس کے فریب میں مبتلا ہو گیا۔ وہ اس کے پاس میں گیا اور پوچھنے لگا، اے لڑکی، تو کتنی قیمت لیتی ہے؟ اس نے اپنی قیمت بتائی۔ اس کے بعد میں وہ لڑکا اپنے گھر گیا اور اپنی ساری جمع پونجی اکٹھی کر لی۔ وہ سب سمیٹ کر اس لڑکی کے پاس چلا گیا اور اس کو دے دیا۔ پھر وہ لڑکی اس کو لے کر اپنے کمرے میں گئی، اس کو سونے کے پلنگ پر بٹھایا اور اس کو چھونے لگی۔ جیسے ہی اس لڑکی نے اس لڑکے کو چھوا تو وہ تھر تھر کانپنے لگا۔ اس کے دل میں اللہ کا خوف پیدا ہونے لگا اور وہ سوچنے لگا کہ مجھے اللہ دیکھ رہا ہے، میں جو کرنے جا رہا ہوں وہ غلط ہے۔ بس یہی سوچ کر وہ اچانک اٹھ گیا اور اس لڑکی سے کہنے لگا، اے عورت، میں نے جو کچھ پیسے تم کو دیے ہیں وہ سب تو رکھ لے، مجھے یہ غلط کام نہیں کرنا ہے۔ تو خدا کے لیے مجھ کو چھوڑ دے، میرا رب مجھ کو دیکھ رہا ہے اور میں اللہ کا عذاب برداشت نہیں کر پاؤں گا۔ تو یہ سن کر اس عورت نے اسے چھوڑ دیا اور کہنے لگی کہ نکل جا یہاں سے۔ اب وہ لڑکا تو وہاں سے نکل کر اپنے گھر پہنچ گیا، مگر اس لڑکی پر اپنی باتوں کا اثر چھوڑ گیا۔ اب وہ لڑکی سوچنے لگی کہ یہ شخص ایک گناہ کرتے وقت ہی اتنا ڈر گیا تھا اور میں نے ساری زندگی ہی اس گناہ میں گزار دی۔ وہ لڑکی اپنے گھر سے نکلی اور اس لڑکے کو ڈھونڈنے لگی۔ لوگوں سے اس کے بارے میں پوچھتے پوچھتے اس کے گھر تک پہنچ گئی۔ جب وہ اس کے گھر میں پہنچی تو اس کو معلوم چلا کہ اس کو اس گناہ کا اتنا زیادہ صدمہ پہنچا کہ وہ اس صدمے میں ہی انتقال کر گیا، یعنی کہ وہ مر گیا۔ اب وہ عورت اور بھی زیادہ بے چین ہو گئی اور سوچنے لگی کہ وہ صرف ایک گناہ کی وجہ سے، جس کو اس نے کیا بھی نہیں تھا، اس کی وجہ سے مر گیا، انتقال کر گیا، اور میری تو ساری زندگی ہی گناہوں میں بیت چکی ہے۔ بس اب اس عورت کی زندگی میں بھی انقلاب آ گیا۔ اس نے سوچا کہ اب مجھے بھی توبہ کرنی چاہیے، اللہ سے معافی مانگنی چاہیے اور اپنے رب کو راضی کرنا چاہیے۔ بس اس کے بعد میں اس عورت نے اپنا زنا کا کاروبار بند کر دیا، اپنے سونے کا پلنگ چھوڑ دیا اور اپنی ساری دولت کو غریبوں میں بانٹ دیا اور سچے دل سے اللہ سے توبہ کر لی۔ اس کے بعد میں اس عورت نے اس شخص کے بھائی کے ساتھ شادی بھی کر لی۔ حضرت غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے اس کے بعد اس عورت کو 10 بیٹے عطا کیے اور وہ 10 کے 10 بیٹوں کو اللہ نے اپنا مقبول بندہ بنایا، یعنی کہ وہ سارے کے سارے اتنے نیک اور پرہیزگار نکلے کہ وہ ہر دم اللہ کی عبادت میں لگے رہتے تھے۔ اب آپ سوچو گے کہ اس کے بچوں کو اللہ نے اتنا نیک کیوں بنایا؟ تو یاد رکھے، اللہ نے ان کی ماں کی سچی توبہ کی وجہ سے ان کو نیک بنایا، اللہ والا بنایا۔ تو اس سے ہمیں یہ معلوم چلتا ہے کہ ماں باپ کے گناہوں کی نحوست بھی اولاد تک پہنچتی ہے اور ماں باپ کے نیکیوں کی برکت بھی اولاد تک پہنچتی ہے۔ اگر آپ کو اپنے بچوں کی فکر ہے کہ وہ نیک بنے، پرہیزگار بنے، تو پہلے آپ خود نیک بنیے، آپ کی اولاد کو بھی اللہ نیک بنا دے گا۔ کسی صحابی نے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا نبی، میں اپنے بیٹے کو ایک خوبصورت تحفہ دینا چاہتا ہوں، میں اس کو تحفے میں کیا دے دوں؟ تو حضرت
محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہمارے پیارے نبی نے اپنے صحابی سے کہا کہ اپنی اولاد کو اگر کوئی تحفہ دینا چاہتے ہو تو اخلاق کا، حسن اخلاق کا تحفہ دو، یہ سب سے بہترین تحفہ ہوگا اسے نیک بننے کے لیے۔ تو پیارے دوستو، امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں، چینل پہ پہلی بار آئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبا دیں۔ ہم ملتے ہیں آپ کو پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔